حامدا ومصلي اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال تعالى في موضع اخر ام خلقوا من غير شيء ام هم الخالقون رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما معزز و محترم سامعین اکرام، آج کے درس میں انشاءاللہ ایک سوال کا جواب قرآنی آیات کی روشنی میں دیا جائے گا، کیونکہ قرآن مجید یہ کتاب ہدایت ہے اور اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے اس کو نازل کیا ہے، تو اگر اس کی باتوں کو سوال و جواب کے انداز میں سمجھا جائے تو بھی اور آسانی ہو جائے گی، اگر اس کی باتوں کو سوال و جواب کے انداز میں سمجھا جائے تو علم کا شوق بھی پیدا ہوگا اور اس کی آیات کو سمجھنے میں بھی آسانی ہوگی۔ آج کے درس کے لیے میں نے جو سوال منتخب کیا ہے وہ ہے، ہم صرف اللہ ہی کی عبادت کیوں کرتے ہیں؟ یہ بہت اہم سوال ہے، ہم صرف اللہ ہی کی عبادت کیوں کرتے ہیں؟ اس کے جوابات سے پورا قرآن بھرا پڑا ہے، بے شمار آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے الگ الگ انداز سے اس کا جواب دیا ہے، تو آئیے ہم اس کا جواب معلوم کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر اس سوال کا کیا جواب دیا ہے کہ ہم صرف اللہ ہی کی عبادت کیوں کرتے ہیں۔ اس کا جواب سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 21 میں یہ موجود ہے کہ ہم صرف اللہ کی عبادت اس لیے کرتے ہیں کہ صرف وہی ہمارا پیدا کرنے والا ہے۔ اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے کائنات کے انسانوں، اپنے اس رب کی عبادت کرو جس نے تم کو پیدا کیا اور تم سے پہلے لوگوں کو بھی پیدا کیا تاکہ تم اللہ سے ڈرو۔ یہ قرآن مجید کی وہ پہلی آیت خطاب ہے جس میں اللہ تعالی نے کسی خاص طبقے کو نہیں، کسی خاص گروہ کو نہیں، بلکہ پوری انسانیت کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم، اے کائنات کے لوگوں، اپنے اس رب کی عبادت کرو جس نے تم کو بھی پیدا کیا اور تم سے پہلے لوگوں کو بھی پیدا کیا۔ یہ پہلا جواب ہوا کہ ہم صرف اللہ کی عبادت اس لیے کرتے ہیں کہ صرف وہی ہمارا خالق ہے، صرف وہی ہمارا پیدا کرنے والا ہے۔ اور اس کا دوسرا جواب سورہ زاریات کی آیت نمبر 56 میں اللہ رب العالمین نے دیا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے جنوں اور انسانوں کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اللہ ہمارا خالق ہے، اللہ ہمارا پیدا کرنے والا ہے اور اسی نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم صرف اسی کی عبادت کریں۔ تیسرا جواب یہ ہے، ہم صرف اللہ کی عبادت اس لیے کرتے ہیں کہ اگر اللہ رب العالمین ہمیں پیدا نہ کرتا تو ہمارا وجود نہ ہوتا، اگر اللہ تعالی ہماری تخلیق نہ فرماتا تو ہم اس دنیا میں پیدا نہیں ہو سکتے تھے۔ اللہ رب العالمین نے سورہ طور کی آیت نمبر 35 میں ارشاد فرمایا، ام خلقوا من غیر شئین ام هم الخالقون، کیا یہ بغیر کسی چیز کے پیدا ہو گئے ہیں، پیدا کر دیے گئے ہیں بلا کسی چیز کے، یا خود پیدا کرنے والے ہیں؟ اور سورہ دہر میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، بے شک انسانوں پر ایک ایسا وقت گزرا ہے کہ وہ کوئی قابل ذکر شے نہ تھا۔ ہم جتنے لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ہماری زندگیاں، ہماری عمریں مختلف ہیں، کوئی 30 سال کا، کوئی 40 کا، کوئی 50 کا، کوئی 20 کا، کوئی 15 کا، کوئی 14 کا، کوئی 12 کا، یہ ہماری عمریں ہیں۔ تو ہماری عمر اگر 12 سال ہے
تو 12 سال پہلے ہمارا وجود نہیں تھا. ہماری عمر اگر 50 سال ہے تو 50 سال پہلے تخلیق سے, پیدائش سے پہلے, ماں کے پیٹ میں پیدا ہونے سے پہلے, ماں کے اندر اللہ نے تخلیق فرمایا اس سے پہلے ہمارا وجود نہیں تھا. اللہ رب العالمین نے پیغام دیا, هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا, بے شک انسانوں پر ایک ایسا زمانہ گزرا ہے کہ وہ کوئی قابل ذکر شے نہیں تھے. اور اللہ رب العالمین کی صرف عبادت ہم اس لیے کرتے ہیں کہ اللہ کی ذات, اللہ کی شان یہ ہے, اس کی ذات کا معاملہ یہ ہے کہ اگر وہ کسی کی حفاظت کرنا چاہے تو پوری کائنات کے لوگ مل کر اس کا بال بیکا نہیں کر سکتے. کسی کو اگر بچانا چاہے تو پوری کائنات کے لوگ اس کو مار نہیں سکتے. اللہ رب العالمین نے سورہ یونس کے اندر ارشاد فرمایا, آیت نمبر 107 ہے, سورہ یونس کی آیت نمبر 107 میں اللہ رب العالمین نے فرمایا, وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِزُرٍ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ, اے ہمارے پیغمبر, اگر اللہ رب العالمین آپ کو کوئی تکلیف پہنچائے, اللہ کی طرف سے آپ کو کوئی تکلیف لاحق ہو جائے تو پوری کائنات کے لوگ مل کر اس تکلیف کو دور نہیں کر سکتے. وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ, اور اگر اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کرنا چاہے تو سارے لوگ مل کر کے بھی اس کو چھین نہیں سکتے, اس بھلائی کو آپ سے دور نہیں کر سکتے, آپ سے ہٹا نہیں سکتے. اللہ اکبر, یہ جو پیغام اللہ نے دیا ہے قرآن مجید کے اندر اس کی بہت ساری مثالیں موجود ہیں. یہ پیغام جو اللہ رب العالمین نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا ہے کہ اگر آپ کو کوئی تکلیف لاحق ہو جائے تو اللہ کے سوا کوئی اس تکلیف کو دور نہیں کر سکتا, اللہ آپ کے ساتھ فضل کا معاملہ کرنا چاہے تو پوری کائنات کے لوگ مل کر اس فضل کو آپ سے چھین نہیں سکتے. قرآن مجید کے اندر اس کی بہت ساری مثالیں ہیں. میں صرف دو مثال بیان کر کے اپنی بات ختم کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ رب العالمین اگر کسی کو بچانا چاہے, زندہ رکھنا چاہے تو پوری کائنات کے لوگ مل کر بھی اس کو مار نہیں سکتے. ایک واقعہ ہے موسیٰ علیہ السلام کا, نجومیوں نے جب یہ بات کہی کہ بنی اسرائیل میں ایک بچہ پیدا ہونے والا ہے جس کی وجہ سے فرعون کی حکومت ختم ہو جائے گی, تو فرعون نے قانون بنا دیا کہ جو بھی بیٹے پیدا ہوں سب کو قتل کر دیا جائے. یذبح ابناءہم ویستحیی نساءہم, بچوں کو ذبح کرتا تھا, بچیوں کو چھوڑ دیا کرتا تھا. اور موسیٰ علیہ السلام کی ماں جب پیدائش کا وقت آیا اور بچہ پیدا ہو گیا, موسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہو گئی, تو وہ بہت پریشان ہو گئی, بہت زیادہ مضطرب رہنے لگی. اللہ رب العالمین نے سورۃ القصص کے اندر فرمایا, وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنِ ارْضِعِيهِ, اور ہم نے موسیٰ کی ماں کی طرف وحی کیا, ان کے دل میں یہ بات ڈالی کہ اس بچے کو دودھ پلاؤ. فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِهِ فِي الْيَمِّ, اور جب تم کو ڈر لاحق ہو کہ فرعون کے جلاد اس کو قتل کر ڈالیں گے تو اس کو دریا میں ڈال دینا. اِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكِ وَجَاعِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ, اے موسیٰ کی ماں غم نہ کرنا, بچے کو دریا کے حوالے کرتے ہوئے غم نہ کرنا. اِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكِ, میں اس بچے کو تمہاری طرف لوٹاؤں گا, بچہ لوٹ کر تمہارے پاس آئے گا. وَجَاعِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ, اور اس کو میں پیغمبر بناؤں گا. اللہ اکبر, فرعون کی پلاننگ, بچوں کو مارو تاکہ وہ ہمارا دشمن پیدا ہونے نہ پائے. اور اللہ کا وعدہ ہے موسیٰ علیہ السلام کی ماں سے کہ اے موسیٰ کی ماں, تم کو ڈر لاحق ہو جائے اگر کہ تمہارے بچے کو لوگ قتل کر ڈالیں گے تو اس کو دریا کے حوالے کر دینا. صندوق میں ڈال کے دریا کے حوالے کیا. پورا قصہ اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا ہے, اِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكِ وَجَاعِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ. اللہ اکبر, کتنی واضح مثال ہے, کتنی واضح مثال ہے کہ پوری حکومت اس بات پر مصر تھی کہ وہ بچہ پیدا ہونے نہ پائے جو فرعون کی حکومت کو ختم کر دے, لیکن وہ بچہ پیدا ہوا, اللہ نے اس کو غلبہ دیا, نبوت اور رسالت کے منصب پہ سرفراز کیا. اور اسی طرح دوسرا واقعہ جو ہے ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ہے. ابراہیم علیہ السلام کی دعوت سے جب حکومت وقت پریشان ہو گئی اور نمرود نے پلاننگ کی کہ اس کو ختم کر دیا جائے, تو اس کے ماننے والوں نے کیا کہا, قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم ان كنتم فاعلين. اللہ رب العالمین نے
سورہ انبیاء کی آیتوں میں اس بات کو بیان فرمایا ہے کہ انہوں نے کہا حرقوہ وانصروا آلہتکم، اس کو جلا ڈالو اور اپنے معبودوں کی مدد کرو، اگر ابراہیم کو نہیں جلاؤ گے تو جتنے معبودوں کی تم عبادت کرتے ہو یہ ان کی عبادت کا سلسلہ بند کرا دے گا دنیا میں، یہ صرف اللہ کی عبادت کی طرف دعوت دینے والا ہے۔ حرقوہ وانصروا آلہتکم ان کنتم فاعلین، اگر تم کچھ کرتے ہو تو اس کو آگ میں ڈال کر کے جلا ڈالو، ختم کر ڈالو۔ لوگوں نے آگ بھی بھڑکائی، آگ بھی دہکائی، آگ روشن کی، ابراہیم علیہ السلام کو ڈالا بھی گیا، لیکن اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ میں جس کو بچانا چاہوں اس کو کوئی مار نہیں سکتا۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، ہم نے کہا اے آگ تو ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا۔ قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، اے آگ تو ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا میرے خلیل ابراہیم پر۔ شاعر کہتا ہے نارے نمرود میں ڈالے گئے جس وقت خلیل، نارے نمرود میں ڈالے گئے جس وقت خلیل، پھول بن بن کے شراروں نے بدن چوم لیا۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین تو ہمیں سچی توحید کو سمجھنے کی توفیق ادا فرما، توحید کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق ادا فرما، اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما۔ آمین۔ وصلی اللہ علیہ نبی کریم۔ السلام علیکم۔